يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المرير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی. قصہ مختصر, اس چاند کو جو روشنی دی گئی ہے وہ آپ کے چہرے انور سے مستعد دی گئی ہے, اور آپ کی ثنا جیسا کہ اس کا حق ہے وہ تو ممکن ہی نہیں. لہذا ہمارے لیے پناہ گاہ یہی ہے کہ بعد از خدا بزرگ دوئی قصہ مختصر, ہم یہ کہہ کر جو ہے بس آپ کی ثنا کر سکتے ہیں کہ اللہ کی ذات کے بعد عظیم ترین شخصیت وہ آپ کی ذات مبارکہ ہے. اس سے بھی زیادہ خوبصورت الفاظ میں غالب نے کہا ہے, غالب ثناء خواجہ بیزداں گذاشتیم, اے غالب ہم نے خواجہ یہاں پہ حضور کے لیے ممدوح کے لیے استعمال ہو رہا ہے, ہم نے آ حضور کی ثنا جو ہے وہ تو اللہ کے حوالے کر دی ہے, ہم اس کی کوشش نہیں کرتے, ہم کوشش کریں گے تو پھر کوئی گڑبڑ ہوگی, ہم کہیں توہین کے مرتکب ہو جائیں گے. کا ذات پاک مرتبہ دان محمد, کہ آ ذات پاک, اس لیے کہ وہی ذات پاک ہے اللہ تعالی کی تبارک و تعالی, مرتبہ دان محمد جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبے کو جاننے والا ہے.